May I now call on our chief guest, Lieutenant General Moinuddin Haider? He doesn't really need an introduction, but let me say that he's been co-commander in Lahore, governor in Sindh, and when he was governor in Sindh and then Minister of Interior, he's performed duties which went well beyond what he had did in the army, and perhaps the results were not as fruitful as he would have liked during his tenure as governor, but the effort that he made was worthwhile and recognized by the people of Sindh. So, Lieutenant General Moinuddin Haider. Thank you, sir. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Pakistan ki qaumi salamati ke taqaze aur unka hal. पिछले साल भी मैं इसी फोरम पे हाजिर था और इस साल भी तकरीबन उससे मिलता जुलता टॉपिक ही है सलामती के तकाजों के सिलसिले में. तो खुशकिस्मत यह है कि मुझे बहुत लोग इधर उधर मुख्तलिफ मौजूआत पर गुफ्तगू करने के लिए बुलाते रहते हैं और मुझे कोई अपना स्क्रिप्ट जो मैंने कई साल पहले लिखा होता है उसको रिवाइज करने की जरूरत नहीं होती, उसी को झाड़ पहुंच के ले आते हैं, क्योंकि ना हालात तब्दील होते हैं ना मसाइल तब्दील होते हैं ना उनका कोई बहुत खातिर का हल निकलता हुआ नजर आता है. तो इसलिए आप में से अगर कुछ लोग पिछले साल मौजूद थे तो उनको कोई रेपुटेशन नजर आएगा. एक मुल्क की सलामती के लिए सियासी इस्तेहकाम एक जरूरी चीज है. सियासी इस्तेहकाम होगा तो माशी इस्तेहकाम भी आएगा, पॉलिसी साजी पर भी गौर होगा, दूरदर्श पॉलिसी भी बनाई जाएंगी अवाम के मफाद में, लेकिन इंतशार की कैफियत होगी, मारामारी का सा माहौल होगा तो जाहिर है कि इंसान आराम से बैठकर फ्यूचर प्लानिंग नहीं कर सकता. मैंने यहां लिखा हुआ है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के सामने कि पाकिस्तान में 235 पॉलिटिकल पार्टीज हैं, अब 300 क्रॉस कर गई हैं, 300 से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज पाकिस्तान में हैं. अब इलेक्शन बिल पास हुआ है, उसमें कोई पॉलिटिकल पार्टीज ने रिफॉर्म्स पेश की हैं, उम्मीद है इन चीजों को एड्रेस किया जाएगा. अब वो कह रहे हैं कि जो पॉलिटिकल पार्टी जिसने बनाई है वो 2000 मेंबर्स के शनाख्ती कार्ड लाए, उनके एड्रेस वगैरह लाए और शायद 2 लाख रुपए जमा कराए, तो बहुत से तो वैसे ही छट जाएंगे. भी 2 लाख रुपए कौन निकालेगा. तो एक तो ये बात है और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी अगर पॉलिसीज में कंसिस्टेंसी ना हो और दूरदर्श पॉलिसियां मुल्क की जड़ें मजबूत करने के लिए ना बनाई जाएं तो जहर है कि उसके असरात अच्छे नहीं निकलते. मुल्क में गुर्बत रहती है, जो अहम शोबे हैं वो वसाइल की कमी की वजह से पीछे रह जाते हैं, जिस तरह एजुकेशन मसलन. तो ये आपके सामने है इस दफा हमारे बजट का, जो आप लोगों का कितना है उसमें से 1500 अरब रुपए खाली डेट सर्विसिंग के लिए, 2 साल पहले 1500 थे, अब तो बढ़ गए होंगे ये, जो हमने देना है जो कर्जे वापस करने या कर्जों पे सूद वापस करना है, तो इससे 15 लगा लीजिए. या अभी पिछले दिनों ये जो डॉलर की कीमत बढ़ी और पाकिस्तानी रुपए की कदर घटी, इससे आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि उनको मुल्क की मईशत का क्या हाल है. और दूसरे आप सब लोग जो हैं वो इस बात को जानते हैं कि पिछले चंद सालों में महंगाई बढ़ी है, हर चीज की कीमत बढ़ी है, बिजली की, पानी की और बहुत सी चीजों के नए खर्चे आ गए हैं. तो जिस तरह एक इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लॉन्ग बननी चाहिए और तमाम जो नई हुकूमतें आए वो एक रोड मैप तय करके उस पर कायम रहें, यू टर्न न लें, तो बेहतर होगा, लेकिन ऐसा होता नहीं. एक मुल्क की मजबूती के लिए
سوشل ہارمنی بہت ضروری ہے کہ عوام کا آپس میں ایک دوسرے کے لیے مختلف طبقات کے لیے ایک دوسرے کے لیے دل میں گنجائش ہونی چاہیے، چاہے وہ مسئلے کی بنیاد ہو، چاہے صوبائیت کے معاملے ہوں، یا زبان کا مسئلہ ہو، یا ہیو یا ہیو ناٹس کی بات ہو، جو کچھ بھی ہو، لیکن ایک سوسائٹی میں ہارمنی نظر آنی چاہیے، ویل نیٹ سوسائٹی ہونی چاہیے. لیکن اگر آپ پاکستان کے لینڈسکیپ پہ نظر دوڑائیں تو ہم کو اتنا اچھی سچویشن نظر نہیں آئے گی، اور ہم بہت سی بنیادوں پر آپس میں بٹے ہوئے ہیں اور دلوں میں گنجائش کم ہوتی جا رہی ہے. اور جو ایک رشتہ ہوتا ہے حکومت کا اور عوام کا جمہوریت میں، وہ رشتہ جتنا مضبوط ہوگا، جتنے عوام کے دل میں محبت ہوگی اپنے لیڈرز کی، اپنی جمہوریت کی، اپنی حکومت کی، اپنے ملکی اداروں کی، جتنا سٹرانگ بانڈ ہوگا اتنا ہی مطلب کہ وہ ملک کے لیے اچھا ہے. تو ذرا ایک منٹ کے لیے اپنے آپ سے سوال پوچھیں کہ ملک کے جو بیشتر ادارے ہیں، سب اداروں کو اب دماغ میں لے آئیں، کیا آپ ان کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ یا حکومت کے اندر آپ کی فیتھ ہے کہ وہ آپ کی بھلائی کے لیے بہت تندہی سے دن رات اچھی پالیسی بنا کر کام کر رہی ہے؟ اس کا جواب میں آپ پر چھوڑتا ہوں. پروونشلزم، ایتھنک، اربن رورل، سیکٹرین ڈیوائڈ، یہ ہمارے جست خاکی کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور یہ بڑھنے کے بجائے، کم ہونے کے بجائے بڑھتے جا رہے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا، تو مجھے کم از کم اس سین سے، اس پر لوگوں کے بہت اپنے اپنے خیالات ہیں، لیکن پچھلے دنوں جو دھرنے دیے گئے لاہور میں، کراچی میں بھی، اور اسلام آباد کو جس نے پیرالائز کر دیا، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم قادری صاحب، جن کو پیر کا درجہ بھی دے دیا ہے، کہتے ہیں اس سے بڑا جنازہ پاکستان کی تاریخ میں کسی کا نہیں تھا. تو اس سے آپ لوگوں کے مائنڈ سیٹ کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہماری سوچ کس طرف جا رہی ہے، ہمارا مائنڈ سیٹ کیا ہے، اقلیتوں سے ہمارا سلوک کیا ہے. ہیومن رائٹس، اس کے بارے میں ہماری فیملی کے اندر، پولیس سٹیشنز کے اندر، دفاتر کے اندر، ہمارا اس سلسلے میں کیا کنڈکٹ ہے، یہ آپ کے سامنے. یہ تمام چیزیں مل کر جو ہے یہ نیشنل اسٹرینتھ پیدا کرتی ہیں، ہارمونی پیدا کرتی ہیں. اچھا گانا سنا دیجئے پہلے صاحب، یہ تھوڑا بریک ہو جائے گی، لوگ خوش باتیں سن سن کے پریشان ہیں تھوڑا سا، دے دیجئے مجھے. نہیں میں تو خود بڑا خوش ہوا تھا. تو عدم برداشت جو ہے وہ بہت آپ کو نظر آتا ہے. پھر پاکستان میں ہم کہتے ہیں کہ ہیو اینڈ ہیو ناٹس کے درمیان گیپ بڑھتا جا رہا ہے، مڈل کلاس جو ہے متوسط طبقہ وہ غائب ہوتا جا رہا ہے، امیر الٹرا رچ ہوتے جا رہے ہیں اور غریب بہت غریب ہوتے جا رہے ہیں. تو اس سے سوسائٹی میں ہارمنی نہیں پیدا ہوتی. پھر دوسرے ایلیمنٹ جو ہیں جو ایک ملک کو مضبوط بناتے ہیں، اور ان کی سیکیورٹی از ایز امپورٹنٹ اینڈ نیشنل سیکیورٹی اسی کا حصہ ہیں، ایک انرجی سیکیورٹی ہے. اگر آپ کے پاس تیل، پیٹرول، کوئلہ، گیس، بجلی نہیں ہوگی تو نہ انڈسٹری چلے گی، نہ اور باقی جو ہے اپنا گھروں کے اندر آپ کو جو ہے کچھ کر سکیں گے. اور یہ پاکستان پچھلے سالوں میں انرجی کرائسس کی وجہ سے بہت سفر کر رہا تھا، کہ انڈسٹری بہت بند ہو گئی تھی، اور یہ ہمارے لیے مسئلہ بنا تھا. اور آپ کو معلوم ہے چند سال پہلے گیس کی لوڈ شیڈنگ بہت شروع ہو گئی تھی، لیکن ابھی چونکہ ایل این جی کے نئے معاہدے ہوئے ہیں، اس سے اس سال سچویشن قدرے بہتر ہے، تسلی بخش تو نہیں ہوئی. اگلے روز میں کوئٹہ ٹیلی فون کر رہا تھا، انہوں نے کہا -6 ٹیمپریچر رات کو، اور ہماری سوئی گیس گھروں میں آنی بند ہو گئی ہے، جس سے ہم کھانا پکاتے ہیں یا ہم اس سے ہیٹنگ کرتے ہیں دن کو. تو اس سے اندازہ لگائیے ہمارے اپنے گھروں میں کراچی میں آج کل کھانا پکنا مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ گیس کا پریشر نہیں ہے.
تو یہ انرجی سیکیورٹی ایک ملک کی مضبوطی کے لیے ایک امپورٹنٹ چیز ہے، اور اس حکومت نے آپ اسے کچھ کہیں کریڈٹ اور کب میں دیں یا نہ دیں، انہوں نے انرجی سیکیورٹی کو ایک پرابلم ایڈریس کرنے میں خاطر خواہ کامیابی حاصل کی ہے. بہت سارے پاور اسٹیشن لگائے گئے ہیں، ٹرانسمیشن لائن لگ رہی ہیں، اور امید ہے کہ اس وقت بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم نے لوڈ شیڈنگ جتنے ہمیں بجلی چاہیے پیدا ہو رہی ہے، لیکن اگلے چند مہینوں میں وافر بجلی آ جائے گی جو ہمارے آئندہ سال جو ہماری گروتھ ہونی ہے اس میں مدد کرے گی. نیلم جیلم بھی آن لائن، تربیلا فور ول بھی آن لائن، دو نیوکلیئر پاور اسٹیشن 1100 میگا واٹ کے کراچی کے باہر بن رہے ہیں. تو یہ پرابلم تو کافی حد تک ایڈریس ہو رہا ہے. دو ایل این جی کے ٹرمینلز لگے ہیں، وہ گیس لائی جاتی ہے اور سوئی گیس کی پائپ لائنوں میں ڈال دی جاتی ہے، تو انفراسٹرکچر اس کے لیے کافی حد تک موجود ہے، کچھ بن رہا ہے. اور سنا ہے کہ 5 ایسے بننے ہیں جو ایل این جی ہیں ٹرمینلز، تو اس سے امید ہے کہ کوئی نئی فائنڈز پاکستان میں ہو جائیں اور کچھ یہ باہر سے جو گیس آئے گی تو گیس کا مسئلہ بھی سمجھ جائے گا. پانی، واٹر سیکیورٹی ایک پاکستان کے لیے آنے والے دنوں میں ایک تشویشناک پرابلم بن کے ابھر رہا ہے. پانی کے ذخائر کم ہو رہے ہیں، اور جتنے ڈیمز بنانے چاہیے، کیونکہ اللہ میاں ہم کو ہر 3-4 سال کی سائیکل میں ایک بہت اچھی مانسون دے دیتا ہے، اور اتنا پانی اللہ میاں اپنی رحمت کا برساتا ہے کہ ہمارے لیے سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے اور یہاں پر سیلاب آ جاتا ہے، فلڈز آ جاتے ہیں. اور 39-40 ملین ایکڑ پانی ہم بحر عرب میں ڈال دیتے ہیں. کیوں ڈال دیتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے ڈیمز نہیں بنائے. ڈیمز نہیں بنائیں گے تو ظاہر ہے پانی ذخیرہ نہیں ہوگا. ہم نے ہندوستان کے سفیر سے یہاں پر سبزوال صاحب، ان کو ایک کراچی کونسل کے پلیٹ فارمز پہ انوائٹ کیا اور کہا کہ انڈس بیسن ٹریٹی پر ہمیں بہت تشویش ہے کہ آپ اس کو فالو نہیں کر رہے اور پاکستان کو پانی حصے کا روک رہے ہیں. تو بہت لمبی گفتگو تھی، بہت کراچی کے لوگ تھے، سوال جواب سٹارمی سیشن تھا، میں چیئر کر رہا تھا. آخر میں انہوں نے ایک بات جو کہی، باٹم لائن بتا دوں آپ کو. اس نے کہا یہ جو ایسی ریسورسز ہوتی ہیں پانی جس طرح ہے، یہ ریجنل ریسورسز ہوتی ہیں، اور اگر پاکستان کہے کہ جی انڈس بیسن کے تحت اتنے پانی پر میرا حق ہے، وہ پانی لے ہم سے اور اس کو سمندر میں پھینک دے، تو یہ ہمیں قبول نہیں ہے. آپ نے کوئی ڈیم ہی نہیں بنائے، اب بتائیے اس کا ہم کیا جواب ان کو دیں؟ تو یہ ہماری کمزوریاں ہیں. اب کراچی کا آپ دیکھ لیجئے کہ کراچی میں آج پینے کے پانی کی کتنی تنگی ہے. آپ میں سے پتہ نہیں کچھ لوگ خوش قسمت ہوں گے جو ایسے علاقوں میں رہ رہے ہوں گے جہاں پانی گھروں میں پائپ لائن میں آ رہا ہوگا. ہماری پائپ لائنیں تو کافی عرصے سے سوکھ گئی ہیں. ہم کو لوگ بولتے ہیں کہ آپ بڑی وی وی آئی پی کالونی میں رہ رہے ہیں، اور پرویز مشرف کے ساتھ والا گھر میرا گھر ہے، جنرل پرویز کے، ان کے گھر بھی ٹینکر کھڑا ہوتا ہے، میرے گھر بھی ٹینکر کھڑا ہوتا ہے صاحب. ایک ہی سب میں محمود ایاز کھڑے ہوئے ہیں. اور چند سال پہلے پائپ لائنوں میں پانی آتا تھا اور پانی پہ ہمارا کوئی خرچہ نہیں تھا، نان دھونے پینے کا پانی ہے وہ. اس وقت 20,000 روپے میں خرچ کر رہا ہوں پانی خریدنے پر مہینے کا، اس سے آپ اندازہ لگائیے. اور یہ کمی جو ہے اس کو ایڈریس کرنے کے لیے K4 اسکیم ہے. K2 جب میں گورنر تھا اس زمانے میں ہم نے ریکارڈ ٹائم میں کمپلیٹ کی تھی، اب K4 بیان شیڈول چل رہی ہے. تو جتنا لوگوں کو احساس ہونا چاہیے ان مسئلوں کو حل کرنے کا، وہ اتنا احساس ہے نہیں. سب سے ایک اہم بات جو ہے، جن ملکوں نے ترقی کی ہے اس میں انہوں نے اپنی ہیومن ریسورس کو بہت جلدی ڈیولپ کیا. سب سے پہلے کہ اپنے بچے، اپنا یوتھ جو ہے، ان کو یوزفل ایجوکیشن کے ذریعے سے ان میں ویلیو ایڈ کر دی جائے، اور وہ لیڈر بھی بن جائیں، وہ سوچنے سمجھنے والے بھی بن جائیں، وہ ذمہ دار سٹیزن بھی بن جائیں، وہ ویلتھ بھی کریٹ کریں، وہ ایگزامپلز بھی کریٹ کریں، دنیا میں بھی نام پیدا کریں. لیکن جاہل قوم
جہاں تعلیم کا فقدان ہو یا تعلیم کی کوالٹی اچھی نہ ہو یا تعلیم بہت مہنگی ہو جائے تو ہمارا ہیومن ریسورس جو ہے کروڑوں بچے جو ہیں وہ جوہر مٹی میں مل کے ضائع ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے جتنا توجہ ہونی چاہیے پرائیورٹیز نہیں ہے. یونائٹڈ نیشنز کہتی ہے کم از کم 7% آف جی ڈی پی آپ خرچ کریں ایجوکیشن پہ. پرابلم کو حل کرنے کے لیے ہم 2.5% سے اوپر نہیں بڑھتے. اس کے اندر ہی بہت کرپشن ہو جاتی ہے. تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہ نہیں کریں گے تو نہ گڈ گورننس ہوگی نہ کچھ اور ہوگا. انتشار کی بات جب میں کر رہا تھا کہ پاکستان میں بہت پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور سٹیبلٹی نظر نہیں آتی. آج کل کے جو حالات ہیں پچھلے چند مہینے سے جو چل رہے ہیں, یہ پاناما ہے, عدالت میں پیشیاں ہیں, کوئی نیب ہے, کوئی ٹی وی شوز ہیں, لوگ اپنے اپنے لیڈرز کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, عجب انتشار کی حالت ہے. یہ میرے پاس فگر 2015 کی ہیں. 2015 میں پاکستان میں 91 ٹی وی چینلز تھے اور 199 ریڈیو چینلز تھے, اور اس کے علاوہ 25 فورن چینلز تھے, بی بی سی فلانا فلانا فلانا. اب بتائیے 91 یا 100 جو ٹی وی اسٹیشنز ہیں, آپ سے معذرت کے ساتھ آپ کو میں ایکسکلوڈ کر رہا ہوں نصرت مرزا صاحب, جو اینکر وہاں کھڑے ہو کے باتیں بول رہے ہیں, جو جس کی پارٹی کا وفادار ہے یا ان سے وظیفہ مل رہا ہے وہ اس کے گن گا رہا ہے, پوری قوم کو انتشار میں مبتلا کیا, ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا سچی بات کیا ہے اور غلط بات کیا ہے. کوئی کہتا ہے 5 آدمیوں نے ہمیں کیوں نکال دیا, ہم 20 کروڑ لوگوں نے ہمیں سلیکٹ کیے ہوئے, اور وہ اس کو جناب ٹی وی اسٹیشن اچھالے جائیں گے اچھالے جائیں گے اچھالے جائیں گے. بھائی کسی نے چوری کر لی, ملک کا پیسہ کھا لیا, اور 20 کروڑ میں کس نے آپ کو ووٹ دے دیا, تو 30% سے اوپر کو لوگ ووٹ ڈالنے ہی نہیں جاتے, اور 8 کروڑ ووٹر میں سے 20 کروڑ عوام آپ کے ساتھ کیسے ہو گئے بھائی. تو پوری قوم کو وہ الٹی پلٹی باتیں بتا رہے ہیں اور ہم یہ کر رہے ہیں. یہاں اس فورم پہ ابھی ایک ذکر ہوا تھا, آئی تھنک سیما صاحب نے ذکر کیا تھا کہ تعلیم بھی فوج کو دے دینی چاہیے. ایک پلڈیٹ کا فورم ہے جہاں بڑے اچھے ڈسکشن ہوتے ہیں, ایک تھنک ٹینک ہے, تو وہاں میں پچھلے 8-10 سال سے سول ملٹری ریلیشنز میں ان کے ساتھ کام کرتا ہوں. بہت معتبر آدمی, بہت نفیس آدمی, بہت انلائٹنڈ آدمی میری نظر میں. انہوں نے کہا فوج کا کیا کام ہے, فوج ایجوکیشن میں کیوں گھس گئی ہے, یہ بیریئر یونیورسٹی بن گئی, ایئر یونیورسٹی بن گئی, نسٹ بن گیا, آرمی پبلک اسکول سسٹم بن گیا, ایف جی اسکول فلانا ہو گیا, کیا کام ہے فوج کا. پھر کام اتنا بڑا ہے کہ ہم سب مل کے بھی کریں تو یہ کام لمبا ہے اور بہت وسیع ہے, اور کیا تکلیف ہے کسی کو اس کام میں اگر ہم کر رہے ہیں. تو اگر ہم نے اپنے دروازے ٹیکنیکل کالجز کے کھولے ہیں, نسٹ نے جو پاکستان کی کبھی یونیورسٹیوں کی رینکنگ ہوتی ہے تو غالباً یہ نسٹ ہی پہلی 500 یونیورسٹی میں کبھی آ جاتی ہے, اس کے دروازے پاکستانی کے لیے کھول دی گئے ہیں میرٹ کے اوپر. آرمی پبلک اسکول سسٹم ہے, دور دراز کوئی چمن میں فوج بیٹھی ہوئی ہے, پلٹن کوئی زوب میں بیٹھی ہوئی ہے, کوئی لورا لائن میں بیٹھی ہوئی ہے, وہاں اسکول کھول دیا. فوجی فیملیز تھوڑی ہیں, سول آس پاس کے بچے گاؤں کے شہر کے زیادہ ہیں, ان کو وہاں پڑھاتے. کون سا ہم نے بھائی کسی کو نقصان پہنچا دیا, کیا کر دیا, کہ کیوں اس پر ہم پہ انگلی اٹھاتے ہو. بحریہ والوں کی بڑی ہمت ہے کہ ناظم آباد اور کہاں کہاں جا کر انہوں نے اپنے اچھے ادارے کھولے. جی ہاں, تو بے نظیر صاحبہ جو ہیں, اللہ ان کو جنرل نصیب کرے, شہید بے نظیر صاحبہ کو پرائم منسٹر تھیں, وہ نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں تشریف لائیں. وہاں نیشنل ڈیفنس کورس جو ہوتا ہے وہ ہر سال ایک اسٹریٹجی پیپر پریزنٹ کرتے ہیں, اور قوم کے جو مسائل ہیں اس پر ایک سال کی ان کی ریسرچ ہوتی ہے, اور پھر وہ اس کے کیا سولوشنز ہیں مختلف چیزوں کے وہ بتاتے ہیں. کبھی ایگریکلچر پر ہے, کبھی اکانومی پر ہے, کبھی ٹریڈ پر ہے, کبھی ایجوکیشن پر ہے, کبھی لا اینڈ آرڈر پر ہے, کبھی ٹیررزم پر ہے, کبھی افغانستان پر ہے. تو ایجوکیشن کا مسئلہ تھا, میں بھی وہاں سننے والوں میں موجود تھا, کیونکہ فوج کے سینئر آفیسر بھی انوائٹ ہوتے ہیں نیشنل اسٹریٹجی پیپر سننے کے لیے. تو ایجوکیشن کی بات ہوئی,
तो सवाल जवाब जिस तरह होते हैं, सजेशंस होती हैं, तो मैंने खड़े हुए एक सजेशन दी कि पाकिस्तान की फौज जो है, जिस वक्त हमने 60 में ज्वाइन किया था, तो सारी की सारी फौज अनपढ़ थी, सूबेदार भी समझदार भी ज्यादातर, जनरल भी पीए स्पेशल मैट्रिक थे बहुत से, और अंगूठा लगाकर सिपाही तनख्वाह लेता था अपनी। और हमको हमारे कमांडिंग ऑफिसर ने कहा भाई पहला टास्क यह है कि इनको उर्दू में दस्तखत करना तो सिखा दो तनख्वाह लेने के लिए पहली तारीख को जब लाइन में खड़े होते हैं। तो ये सूरत हाल थी एजुकेशन की। मैं इस फौज का डायरेक्टर मिलिट्री ट्रेनिंग रहा हूं और एडजुटेंट जनरल रहा हूं। मैंने बिस्मिल्लाह पढ़ के कहा कल से स्टैंडर्ड हो गया फौज का मैट्रिक पास सिपाही। शोर शराबा हुआ कुछ इलाकों से, बैकवर्ड फाटा के, बाकी के जितने हमारे पास स्कूल नहीं, एजुकेशन नहीं है, बहरहाल ये फैसला चल पड़ा। ये फैसला मैंने 1992 में लिया था। आज पाकिस्तान की फौज जो है वो सबके सब पढ़ी लिखी फौज है। ये पाकिस्तान के तमाम हिस्सों में दूर दराज हिस्सों में है, पन्नू आकन में भी है, जेलों में भी है, खारिया में है, सियालकोट, रोब, यू नेम इट, एनी पार्ट ऑफ द कंट्री इट इज देयर। तो मैंने बेनजीर साहब को इसमें ये तजवीज पेश की थी कि आप फौज से कहें कि आपके इलाके में जितने लोग बच्चे स्कूल नहीं जा रहे, आप उनको इकट्ठा करके पढ़ाने की जिम्मेदारी आपकी होगी, और हमसे कोई खास बजट न मांगे, छोटी मोटी कोई ब्लैक बोर्ड वगैरह कर ले, बाकी अपने पास से पैसे पूरे करें, थोड़ा उनको सूरज के बारे में भी सिखाएं, क्लीन वाटर के बारे में भी सिखाएं, हाइजीन के बारे में भी सिखाएं और पढ़ाएं। जहां एजुकेशन इमरजेंसी लगती है वहां पर ऐसे स्टेप्स उठाए जाते हैं। शाह ऑफ ईरान ने एक जमाने में ईरान को एजुकेट करने के लिए सिपाही दानिश क्रिएट की थी, वो तमाम गांव शाओ में फिरती रहती थी बच्चों को पढ़ाने के लिए जो स्कूल से बाहर थे। पाकिस्तान को जो चीजें फिर वापस आ जाते हैं, कमजोर कर रही हैं, एजुकेशन में हम ज्यादा दूर निकल गए थे, एक रैम्पेंट करप्शन भी है। करप्शन ने इस मुल्क की जड़ें खोखली की हुई हैं और आजकल उस पर एक बैटल चल रही है। और आप इमरान खान साहब को इस बात का क्रेडिट दे सकते हैं कि उन्होंने इस करप्शन के जो शऊर है अवाम में उसको उजागर किया है कि ये चीज जहर कातिल है मुल्कों के लिए। ऐसे लोगों को पकड़ना और मुल्की वसाइल को बचाकर उनको पॉजिटिव तरीके इस्तेमाल करना अशद जरूरी है। और जस्टिस का निजाम भी मांगता है ओवरहॉलिंग, लोअर कोर्ट्स पे स्पेशली। अब जनाब चंद बातें मैं जो और कहना चाहता हूं, जो पुराने मुल्क हैं उनके बॉर्डर जो है वो सिक्योर हैं। यूरोप में आप देखें कोई बॉर्डर ही नहीं है, जो यूरोपियन लोग हैं वो ना कोई वीजा लगाते हैं ना कोई पासपोर्ट पर ठप्पा लगता है, बस ड्राइव करते हुए चला, पता नहीं चलता कि आप इंग्लैंड से फलाने से हॉलैंड में दाखिल हो गए, हॉलैंड से आप स्पेन चले गए, पता नहीं चलता। लेकिन हमारे मुल्क में जो बॉर्डर्स हैं सही मानों में अब तक सेटल नहीं है। अयूब खान ने ईरान के साथ बॉर्डर्स के ऊपर जो खदशात थे उनके और जो हमारे डिस्प्यूट्स थे, वो अयूब खान ने उनके साथ भी तय किए थे और चाइना के साथ भी तय किए थे। और जो तय किए थे उसको कुछ हिस्से को वो नहीं मानता हिंदुस्तान, कि इसमें जो गिलगित बल्तिस्तान और कुछ इलाके हमारे चाइना के बॉर्डर के नजदीक हैं कि वो डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, और जब तक तो उसका फैसला ना हो आपको इख्तियार नहीं था कि आप चाइना से बॉर्डर सेटल करते। लेकिन हमारी बॉर्डर चाइना से सेटल्ड है और ईरान से सेटल्ड है। अफगानिस्तान ड्यूरन लाइन की कभी कभी प्रॉक्सी टाइप की चीज हांकता रहता है, और हम फेंस बनाने जा रहे थे वो करने ही नहीं दे रहा था, और हालांकि ये सेटल मसला है लेकिन वो इसको उठाता रहता है। तो जिस तरीके से पूरी तरीके से दुनिया तो मान रही है कि इंटरनेशनल लाइन है, लेकिन थोड़ा बहुत वहां मसला इस किस्म का है कि वो उसको अब सेटल पूरी तरह कह नहीं सकते। यही हाल हिंदुस्तान के साथ है, सर क्रीक है, सियाचिन है, कश्मीर का खुद टेरिटरी है। तो हमारी बॉर्डर सेटल नहीं है, विच ऑफ कोर्स जो है एक जरूरी होता है एक मुल्क के लिए। सोमालिया का जिक्र आया था, एडमिरल साहब ने कहा दुनिया के गरीब तरीन मुल्कों में से एक मुल्क है सोमालिया। एट वन टाइम दुनिया के 5 गरीब तरीन मुल्कों में था ये, क्योंकि मैंने उमर अजीज के 3 साल सोमालिया में भी लगाए हैं एज हेड ऑफ पाकिस्तान मिलिट्री कंटिजेंट कमांडर,
وہاں غربت دیکھی ہے, یہ کیسے غریب لوگ ہیں, ننگے بھوکے, کچھ ہے ہی نہیں ان کے پاس کہ وہ جا کے سمندر میں چھوٹی کشتیاں لے جاتے ہیں اور بڑی بڑی پاورز کے جہاز لوگ دیتے ہیں, اور یہ بڑی بڑی پاورز بے بس نظر آتی ہیں سارا سال تک. اور پھر جس طرح بتایا کہ تمام دنیا کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اس راستے کو کھولنے کے لیے, یہ کئی سال تک جھگڑا چلا ہے. میرے خیال سے ابھی پتا تو نہیں کہ پوری طرح ختم ہو گیا کہ اس کے جراثیم زندہ ہیں ابھی بھی. بیماری فی الحال ختم ہو گئی لیکن اوپر آ سکتی ہے, خطرہ ہے. تو اس سے ایک سبق اور بھی ہے کہ طاقتور ملک, امیر ملک, اپنے آپ کو بہت طاقتور نہ سمجھیں. امریکہ صومالیہ بھی گیا تھا, پھر بعد میں اس کو دم دبا کے وہاں سے بھاگنا پڑا, اس غریب ملک نے بھگا دیا تھا ان کو. بعد میں اس نے راستہ روک کے بڑے بڑے لوگوں کو ناک چنے چبوائے, یہ بحری راستہ روک کر. تو اگر چھوٹے ملکوں پہ ذاتی کریں گے طاقتور غالب لوگ, تو یہ بھی کوئی نہ کوئی طریقہ نکالیں گے اپنے آپ کو بچانے کا. یہ ذکر کر دیا ایڈمرل صاحب نے, پاکستان میں ففتھ اور فورتھ جنریشن آف وار جو ہے وہ شروع ہے. ایک تو کھلی وار ہوتی ہے ہندوستان کے ساتھ, اور اس میں ہماری وردی خاکی ہے, ان کی اولیو گرین ہے, ہم پہچان لیتے ہیں. ان کے جہاز پہ مارکنگ ہے, ٹینکس پہ مارکنگ ہے, ہم پہچان لیتے ہیں. لیکن آج کل کی جو لڑائی ہے اس میں نہ کوئی بارڈرز کراس ہوتے ہیں, نہ اینیمی کا پتہ چلتا ہے کون ہے, کون چرچ میں آ کر دھماکہ کر گیا, کون لوگوں پر مجمع میں فائر کرتے ہوا نکل گیا, کس نے سبوٹاش کر دیا, کس نے سوئی گیس کی لائن اڑا دی, کس نے بجلی کی لائن اڑا دی, کون ہے جو اتنا جانتا ہے کہ کامرے میں بڑے قیمتی ایبا جہاز کھڑے ہیں, پاکستان کا ایک بہت زبردست اسٹریٹجک ایسٹ ہے, اس پہ حملہ کرتے ہیں. مہران گیٹ میں پی سی اورائن کھڑا ہے جو کہ بہت امپورٹنٹ ایسٹ ہے لانگ رینج میری ٹائم سرویلنس کے لیے, اس کو تباہ کرتے ہیں پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے. کون لوگ ہیں اتنے نالجبل, نہ ان کی کوئی وردی ہے, نہ کوئی پہچان میں آتے ہیں, نہ کون ہیں, نہ اس لڑائی کی کوئی ٹائم لمٹ ہے کہ یونائیٹڈ نیشن بیچ میں کود پڑے کہ بھائی سیز فائر کرو ہٹ جاؤ. ہماری دو جنگیں جو ہوئی ہیں تو یونائیٹڈ نیشن پھر سیز فائر کرا دیتا ہے. اور اس میں ہر چیز ٹارگٹ ہے, کوئی چیز ہاتھ میں لگ جائے, اسٹیٹ اپریٹس, لا انفورسنگ ایجنسیز, کمیونیکیشن, گیس, الیکٹرک لائنز, پبلک ایٹ لارج. اور یہ ڈسٹیبلائزیشن آف ہوسٹائل ایجنسیز, یہ جو ہے یہ چیز بھی پاکستان میں شروع ہے, جس کو رد الفساد کے ذریعے سے, باقی چیزوں کے ذریعے سے نمٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں عوام کا حصہ ڈالنا اپنا بہت ضروری ہے, اس سے بہت اس میں بہتری آئے گی. تو اور باتیں بہت کرنے کی ہیں, تو آخر میں میں یہی کہوں گا کہ علاج کیا ہے اس کا. علاج یہ ہے کہ ہم بھی جمہوریت کو جمہوریت کے طریقے سے چلائیں, اور ہمارے اچھے پیارے مذہب نے جو ہم کو باتیں جس طرح سکھائی ہیں, جو اس کی روح ہے, جو اس کا جوہر ہے, انصاف, رحم دلی, برداشت, تحمل, ہم اس پہ چلیں. تو وہ جس طرح کہتے ہیں کہ اسلام کو مسلمانوں سے بڑا خطرہ ہے, اور اس طرح جمہوریت کو سیاستدانوں سے بڑا خطرہ ہے جو آپس میں جھگڑ رہے ہیں اور سر جوڑ کے نہیں بیٹھ رہے ہیں اور مسائل کا حل نہیں نکال رہے ہیں. فاٹا جس کو آج پاکستان ٹیریٹری ہم نہیں کہہ سکتے, بولتے آزاد علاقہ ہے, یہ وہاں پاکستان قانون اپلائی نہیں کرتا, وہ کہتے ہیں. اس کے لیے چار سال کمیٹی نے کام کیا ہے, اور اس کے ضم کرنے کا انضمام کا جو فیصلہ ہے وہ دو لوگوں نے اس کو رکوایا ہوا ہے. قوم حیران ہو کے دیکھ رہی ہے. 94-95% ایریا آف بلوچستان از کالڈ بی ایریا ویئر پولیس کین ناٹ گو, وہاں لیبیز اور سردار جو ہے کام کرتے. جب میں انٹیریئر منسٹر تھا تو صدر صاحب سے منظور کرایا کہ ہم بی ایریا کو ایریا میں کنورٹ کریں گے, پولیسنگ کریں گے, تھانے بنیں گے. 7 ارب روپے سے زیادہ کا خرچہ تھا. شعیب صدل اور کھوسا صاحب جو بہت دو قابل ترین آئی جیز تھے, انہوں نے اس کو ایگزیکیوٹ کیا. لوگ بہت خوش ہوئے,
लेविस को हमने ट्रेन करके पुलिसमैन बनाया, वो भी खुश हुए कि तनख्वाह जो आ रही है, तनख्वाह जो आ ले जाता है हमको मिल रही है, लोग भी खुश हुए, काम हो रहे हैं। पहला काम जो किया सियासी हुकूमत ने आई तो लेविस का सिस्टम खत्म कर दिया, कानून वो अपना खत्म कर दिया, पुलिस का वापस लेविस ले आए। मेरे ख्याल में पुलिस ऑर्डर 2002 वॉज ए गुड ऑर्डर फॉर रिफॉर्मिंग पुलिस एंड रिफॉर्मिंग पुलिस एक्ट ऑफ 1861 जिस पे आजकल हम काम कर रहे हैं। जो लोकल गवर्नमेंट था ऑर्डर अच्छा ऑर्डर था, बहुत मेहनत से बनाया गया था, तमाम दुनिया की नकल करके चीजें अच्छे निकाल के जहां जहां अच्छे नाजिम थे उन्होंने बहुत अच्छा काम करके दिखाया, हमने उसको उठा के बाहर फेंक दिया। ये किस किस्म की जमहूरियत है जो थर्ड टीयर इम्पोर्टेंट मोस्ट टीयर पर कोई तवज्जो नहीं देती। लोकल गवर्नमेंट जैसे कराची जैसे 2 करोड़ के ऊपर के शहर के लिए बन जाती है, उसके ऊपर पैसे पावर्स नहीं होती, क्या काम करेंगे वो। तो जनाब ये सब बातें सोचते हैं कि यही हमें कमजोर कर रही है। शुक्रिया।